तमाम सुनने वालों की खिदमत में अंजम सैयद की तरफ से आदाब। दोस्तों, नाअहल इंसान, जाहिल इंसान और कम पढ़ा लिखा इंसान हमेशा अपनी बात को धौंस, धांधली और जबर और ताकत के साथ मनवाने की कोशिश करता है। लेकिन वहीं पे जो लोग समझदार होते हैं, मुदब्बर होते हैं, जो सोच रखते हैं, जो इल्म रखते हैं, जिनको रोशनी अता होती है, वो अपनी बात को मनवाने के लिए इल्मी और अक़ली दलाइल के साथ जो है वक्त आने पर अपने आप को साबित करने की कोशिश करते हैं। और वो जो बात करते हैं वो देर पा होती है। जुल्म और जबर जो है इसके साथ कभी भी किसी भी मुआशरे में ना इंसाफ कायम हो सका है और ना कभी कोई जो है वो अच्छाई पैदा हो सकी है। जुल्म जहाँ पे भी होता है तो फिर वहाँ पे रद्द अमल होता है और वो मुआशरा जो है वो तबाही की तरफ तो जा सकता है। लेकिन वहाँ पे अगर आप ये सोचें, वो जो जाहिल इंसान जो अपनी बात को ताकत और धौंस और धांधली के साथ मनवाने की कोशिश करता है, वो ये समझे कि मैं ये सारा कुछ करने के बाद जो है वो इंसाफ कायम कर लूँगा, अपने अंडर कर लूँगा सारा सिस्टम, तो ये मुमकिन नहीं है। हम तो हैं मुसलमान, हम तो ठहरे मुसलमान, हम काफिर तो नहीं हैं। हमें पता है कि बच्चों के हकूक़ क्या हैं। हम बच्चों के गले तो नहीं ज़बा करते, हम उनके गले तो नहीं काटते, हम छोटी बच्चियों के साथ ज़िना बिल जबर करके उनको मार कर रोडों पर तो नहीं फेंकते। हम अपनी औरतें जो अपने हकूक़, अपनी आवाज़ को बुलंद करने की कोशिश करें, अपने राइट्स को आपके सामने रखने की कोशिश करें, हम उनके कपड़े तो नहीं फाड़ते। हमें पता है कि उनके हकूक़ क्या हैं। हम तो मुसलमान हैं। हम उन औरतों को कभी भी रोड पर घसीटने की जरूरत नहीं करते। हम उन औरतों को अकेले में बुलाकर ये नहीं कहते कि तुम्हारी गंदी वीडियो बनाएंगे। हम तो मुसलमान हैं, हमें हकूक़ का पता है। हमने पढ़ा है, हमने देखा है, हमने सीखा है। कहाँ से सीखा है? हमने करबला से सीखा है, जहाँ छोटे बच्चों और औरतों को भी जो है वो जंग में धकेला गया। क्यों धकेला गया था? कभी सोचा है आपने? सोचिएगा कभी बैठ के कि करबला बर्पा हुई, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को ये मालूम था कि करबला के अंदर क्या होना है, यजीद ने क्या करना है, जुल्म, जबर और ज़्यादती के साथ अपनी बात को मनवाना है। लेकिन इमाम हुसैन इसके बावजूद भी औरतों और बच्चों को लेकर गए, खैमे अपने लगाए। उनको बच्चे प्यारे नहीं थे, उनको अपने अजीज़ो अकारब, वो अपनी औरतें प्यारी नहीं थी, उनको समझ नहीं थी। समझ थी, जानबूझकर लेके गए ताकि आने वाली नस्लें जो हैं वो इससे कुछ सबक हासिल कर सके। और सबक ये था कि भाई जंग हो, जब हक और सच की बात हो तो बच्चे क्या, औरतों को भी जो है वो बाहर निकलना चाहिए। उनके लिए भी कोई गुंजाइश नहीं है। इमाम हुसैन वहाँ पे जाते हैं। हम आज क्या कर रहे हैं? हम मुसलमान हैं ना, हमें पता है जुल्म क्या है, ज़्यादती क्या है। हम ये तो कह सकते हैं कि तमसील के तौर पर करबला को लिख दिया जाए, इस्तियारे के तौर पर इस्तेमाल कर लो। लेकिन कभी हमने ये देखा है कि उसका प्रैक्टिकली, उसका अमली जो है वो नमूना हमारे सामने क्यों रखा गया है? अगर हम उसके अंदर मौजूद जो पैगाम है, अगर उसको हम भांप नहीं सकते, तो खुदा की कसम करबला वालों का नाम लेना और उनका जिक्र करना हम पर जायज़ नहीं है। वो तमाम लोग कि जो जुल्म, ज़्यादती, जबर और तमाम तर बुराइयों को देखने के बाद भी अपनी ज़ुबान को बंद रखें, उन लोगों को कोई हक नहीं पहुंचता कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और उनके रुफाका का नाम भी लें। मुसलमान है ना, तो कूफे वाले भी मुसलमान थे, शामी भी मुसलमान थे, सारे ही मुसलमान गुजरे हैं। यजीद की फौज में उलमा भी थे, दीन के रुफका भी थे।
مسلمان ہونا ہے تو پھر مسلمان ہی رہو، لیکن اگر پریکٹیکل مسلمان ہونا ہے، اللہ اور اس کے رسول کے احکامات کو جو ہے وہ امپلیمنٹ کروانا ہے، جہاں انسانوں ہی نہیں جانوروں کے حقوق بھی بتائے گئے ہیں۔ الحمد سے ہم شروع کرتے ہیں، ہمیں تو اللہ کی تعریف کرنا بھی نہیں آتی اور والناس پہ پہنچ جاتے ہیں۔ کبھی اس کو بھی بیٹھ کے اس ٹرائی اینگل کو بھی سوچیں، اس دو کارنرز کو بھی جو ہے وہ آپس میں ملا کے سوچیں کہ قرآن کیوں الحمد سے شروع ہوا کہ شکر کرو اس پروردگار کا، تعریفیں اس کے لیے ہیں، اور پھر والناس پہ جا کے اس نے ختم کیا ہے، اللہ پاک نے انسان پہ ختم کیا ہے۔ ہم تو مسلمان ہیں نا بھائی، ہمیں تو سارا کچھ پتہ ہے نا کہ جانوروں کے حقوق کیا ہیں، بچوں کے حقوق کیا ہیں، عورتوں کے حقوق کیا ہیں۔ 1947 میں ہمیں آزادی ملی تھی، جو بھی تھوڑی ملی تھی، زیادہ ملی تھی، پوری تو نہیں ملی تھی۔ آج 75 سال ہو گئے ہیں، ہم ابھی تک دھونس، دھاندلی، بےایمانی، غنڈہ گردی کے تحت جو ہے وہ اپنے ملک کے اندر انصاف لانے کی کوشش کرتے ہیں، اور جب کوئی انصاف کی بات کرتا ہے تو اسے مار دیا جاتا ہے۔ جب کوئی روٹی کپڑا مکان کی بات کرے تو اسے پھانسی پہ لٹکا دو، اور جب کوئی صحیح جمہوریت اور آزادی کی بات کرے، ظالم کے آگے ڈٹ کھڑا ہو تو اس کو گولیاں مار دو۔ بہت اچھی بات ہے، میں یہ اس بحث میں نہیں جانا چاہتا کہ کس نے ماری، کیوں ماری، کیا ہوا۔ میں صرف آپ لوگوں کو ایک بات سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ ہم تو مسلمان ہیں، ہمیں پتہ ہے کہ حقوق کیا ہے۔ ہم اپنی عورتوں کے سروں پر دوپٹے دینے والے لوگ ہیں، دوپٹے چھیننے والے لوگ نہیں ہیں۔ یہ فسادات میں جو ہے وہ تو ویسے بگدڑ مچ گئی نا، فسادات ہوئے، آج کل جو عورتیں جیلوں میں ہیں وہ تو ویسے ہی ہو گیا بس، لیکن ہمیں حقوق کا پتہ ہے۔ آج عورت کی جو ننگی ویڈیو بنانے کی اسے دھمکی دی جاتی ہے، یہ تو ویسے ہی ہو جاتا ہے، لیکن ہمیں پتہ ہے کہ اس کی عزت کی قیمت کیا ہے، اسے کب جو ہے وہ اسلام میں دفنانے کی اجازت جو ہے وہ ختم ہوئی کہ نہیں دفنانا عورت کو، اور عورت کو ماں، بہن اور بیٹی کا درجہ دینا ہے، اور اس کی عزت کے رکھوالے مرد ہیں، اور وہی عزت کے رکھوالے جب اس کی عزت کے رکھوالے نہ رہیں، اس کو جیلوں میں ڈال دیں، گلیوں میں گھسیٹیں، اس کے جسم سے کپڑے پھاڑ دیں، اس کو بنانا کر کے اس کی ویڈیوز بنانا شروع کر دیں، تو پھر ہم کہاں کھڑے ہیں، کس حال میں ہیں؟ دنیا کو اپنا کون سا جسم دکھانے کی کوشش کر رہے ہیں؟ وہ جسم جس پر کپڑے کوئی نہیں ہیں۔ ہم پوری دنیا میں تماشا بن چکا ہے ہمارا۔ خدا را ہمیں سوچنا ہوگا کہ ہم کس طرف اور کس جہت میں جا رہے ہیں، یا تو پھر ہمیں نکلنا ہے ظلم، جبر، اور کیا کہتے ہیں کہ کلمہ حق جو ہے وہ بلند کرنا ہے کسی ظالم اور جابر حکمران کے سامنے، تو پھر ڈٹ کے کھڑے ہو جائیں، پھر عملی جو ہے وہ طور پر کر کے دکھائیں کہ کربلا جو ہے وہ ہاں ہم ہی اس کے رکھوالے ہیں، وہ ہمارے لیے لڑے تھے، وہ بچے ہمارے لیے ذبح ہوئے تھے۔ لیکن اگر یہ نہیں کر سکتے نا کوئی، جو یہ کہتا ہے کہ میں نہیں، محلے والا چلا جائے گا، وہ اس سے اگلا چلا جائے گا، میرے بچے گھر کے اندر کنڈی لگا دو، تو پھر ہم کربلا والوں کا نام بھی لینا ہمارے لیے جائز نہیں ہے۔ کیوں؟ کہ ہم صرف مسلمان ہیں، اور ہمیں پتہ ہے کہ معاملات کیسے کرنے ہیں، ہمیں پتہ ہے کہ کس طرح چڑھ دوڑنا ہے، ہمیں پتہ ہے کہ کس طرح حقوق پامال کرنے ہیں، ہمیں پتہ ہے کہ کس طرح سے عورتوں کی عزتیں جو ہیں وہ تار تار کرنے کے بعد بھی ہم نے کھڑے ہو کے کہنا ہے کہ ہم سچ اور حق کا ساتھ دینے والے ہیں۔ ہمیں یہ ساری باتیں پتہ ہیں، یہ باتیں آج نہیں، آج 2023 میں جو پاکستان کے اندر جو معاملات ہو رہے ہیں یہ آج نہیں، یہ تو یزید کے دور سے امام حسین کے سامنے میثاق مدینہ لکھا گیا کفار کے ساتھ۔ دیکھ لو کہ کیا کیا مثالیں ہمارے پاس موجود ہیں، لیکن ہم ان سب چیزوں کو تمثیل کے طور پر، استعارے کے طور پر، لکھاوٹ میں اور پھر بولنے میں
تو ہم ظاہر کرتے ہیں، لکھتے بھی ہیں، کہتے بھی ہیں، ممبروں پر چڑھ چڑھ کے دوڑتے ہیں، تقریروں میں سارا کچھ جھاڑتے ہیں، لیکن جب پریکٹیکلی بات آئے تو کنڈی لگا دو، ہمارے بچے اندر چلے جائیں، ساتھ محلے والے جو ہیں وہ جا کے لڑتے رہیں گے، کوئی بات نہیں، حق مل گیا تو کھا لیں گے، نہیں ملے گا تو ٹھیک ہے۔ یہ وہ خاموشی ہے کہ جو تاریخ میں ایک استعارہ، ایک لقب، ایک نام کوفہ والوں کے ذمہ چلا گیا تھا، اور آج دن تک بعد میں انہوں نے جو بھی کیا وہ سارا کچھ ایک طرف، لیکن وہ وقتی جو خاموشی تھی وہ ایک طرف۔ قیامت آ جائے گی لیکن وہ خاموشی خاموشی رہے گی۔ فی امان اللہ، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ پاکستان پائندہ باد۔